یہ پورا سٹیٹ انڈسٹریل ہر طرف فیکٹری ہی فیکٹری ہے. سبحان خان ماربل انڈسٹریل اسٹیٹ. اس سائڈ پہ بھی فیکٹری ہے, اس سائڈ پہ بھی. یہ روڈ کا ایک طرف ہے, روڈ کی دوسری طرف بھی مطلب فیکٹری ہے. اسی حساب سے سبحان خان ایک بہت بڑا ماربل اسٹیٹ اور وائٹ ماربل کے حوالے سے مطلب آپ کو جون سا بھی وائٹ چاہیے تو یہاں سبحان خان شبقدر سے آپ کو ملے گا. زیارت وائٹ, سپریم وائٹ یہاں کی اسپیسیفیکیشن ہے, جو ایک انٹرنیشنل برینڈ کا پتھر ہے, پوری دنیا میں پسند بھی کیا جاتا ہے اور ایکسپورٹ بھی ہوتا ہے. اس کے علاوہ وائٹ کے لحاظ سے یہاں خانقاہ وائٹ خوبصورت پتھر ہے. شکر چیتا جو ہے نا یہاں کی وائٹ کا بھی سب سے خوبصورت و بہترین چیتا ہے. کیمور وائٹ یہاں کا خوبصورت اور بہت زیادہ چلنے والا. اس کے علاوہ ڈاکٹر یوسف شاہ کے مائنڈ کا